तुम अपनी ज़ुबान से चाट कर मेरे जूते साफ़ करो तो खाना दूंगी, मेरी भाभी ने गुरूर से कहा तो मेरा दिल फट गया। मैं शहीद की बेवा थी और पूरे 10 सिपारे मेरे सीने में दफन थे। खुद को मजबूत करते मैंने भाभी को ललकारा, जिस अल्लाह ने पेट दिया है वो रोटी भी देगा। मसल्ला बिछाकर बैठ गई और 10 सिपारे जो याद थे पढ़ना शुरू किए। अभी 30 मिनट ही गुजरे थे कि हर भाभी की तरह मेरी भाभी भी मुझसे नफ़रत करती थी, और वो इस नफ़रत में वो सब कुछ कर चुकी थी जो कर सकती थी। लेकिन आज तो उन्होंने इंतहा कर दी। मेरे सामने अपने पाँव रखे खड़ी हो गई और कहने लगी कि मेरे पैर चाटो तो तुम्हें फिर खाना मिलेगा। मैं इतनी ज़्यादा मजबूर थी कि बता नहीं सकती, इतनी ज़्यादा मजबूर कि शायद ये भी करने को तैयार हो जाती। लेकिन मैंने आसमान की तरफ देखा और मुझे याद आया कि मेरा रब कहता है कि मेरे अलावा किसी के सामने सर नहीं झुकाना। इसी के सहारे मैंने भाभी को इनकार कर दिया और जाए नमाज बिछाकर बैठ गई। अल्लाह से दुआ करने लगी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था भाभी हंसने लगी कि बिला आखिर तुझे सब कुछ करना होगा, क्योंकि बिना खाए तू कितनी देर तक ज़िंदा रहेगी। मैं भी अपनी इबादत में मसरूफ़ थी और 10 मिनट और गुजरे जब मैंने देखा कि भाभी तो मेरे पीछे से। मेरा नाम सोनिया है। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। बचपन लाड प्यार में गुजरा। भाई की पैदाइश के बाद भी मेरी हैसियत घर में कम ना हुई। माँ बाप ने कभी मुझ पर सख्ती ना की, हर फरमाइश पूरी की, हर ख्वाब पूरा किया। स्कूल जाते हुए मेरी चोट पर माँ का रोना, स्कूल से वापसी पर बाप का इंतज़ार करना। भाई मुझसे 3 साल छोटा था, मगर इसका मजाज मेरी ज़िद के सामने नरम ही रहता था। भाई की शादी मेरी शादी से कुछ अर्सा पहले हुई थी। नई बहू घर आई तो घर का माहौल बदला, भाई बदल गया। माँ बाप के चेहरे पर फ़िक्र की झलक आई, लेकिन मैंने कुछ ना कहा। एक दिन मेरे लिए रिश्ता आया। बाबा ने फ़ौरन हाँ कर दी। रिश्ता किसी आम इंसान का नहीं, एक फ़ौजी का था। मुल्क की हिफाजत पर मामूर फ़र्श शनास सिपाही, जिसे देखकर सीना फ़ख्र से चौड़ा हो जाए। मैंने शोहर को पहली बार निकाह के दिन देखा। वर्दी में मलबूस चमकती आंखों वाला खुददार मर्द, जिसके चेहरे पर वकार का नूर था। निकाह हुआ, रुखसती हुई, नई ज़िंदगी का आगाज़ हुआ। शोहर ने मेरा हर ख्याल रखा। छोटे छोटे अंदाज़े मोहब्बत के बड़े सबूत बनते। वो कभी मेरे लिए चूड़ियाँ लाता, कभी अचार, कभी मेरी पसंद की चादर। हर काम में मेरी राय लेता। मेरे हाथ का खाना खाकर तारीफ़ करता। मेरी खामोशी को पढ़ लेता। मेरे लबों पर आने से पहले मेरी बात पूरी करता। जब छुट्टी पर आता तो दुनिया भूल जाता, सिर्फ मुझे वक्त देता। मेरी बातों पर हंसता, मेरी तस्वीर बनाता, मेरी खूबसूरती के अलकाब देता। मुझे रानी कहता, मुझे अपनी दुनिया मानता। लेकिन फिर वो दिन आया जब वो महाज पर गया और मैं उम्मीद से थी। माँ भरने के जज्बात मेरे दिल में धड़क रहे थे। हर दिन इंतज़ार में गुजरता, इसके कॉल का, इसके ख़त का, इसके पैगाम का। हर दरवाज़े की आहट पर दिल धड़कता कि शायद वो आ गया हो। एक दिन फ़ोन आया, खुशखबरी सुनाई गई। मेरी बेटी दुनिया में आ गई। लेकिन साथ ही क़यामत की खबर सुनाई गई। शोहर वतन पर कुर्बान हो चुका था। मेरी दुनिया अंधेर हो गई। एक तरफ माँ बनने की खुशी, दूसरी तरफ सुहाग लुटने का दुख। एक तरफ बेटी की मुस्कुराहट, दूसरी तरफ कमर तोड़ देने वाला सदमा। मुझे लगा सांस लेना दुश्वार है। मैं खुद को दीवारों से टकराना चाहती थी, लेकिन बेटी के नन्हे हाथों ने मुझे रोक लिया। मैंने जीने का फ़ैसला किया। बेटी के लिए मैंने खुद को संभाला। माँ बाप पहले ही दुनिया से रुखसत हो चुके थे, इसीलिए भाई के घर का रुख किया। मुझे लगा वो मेरा सहारा बनेगा, लेकिन वहाँ जाकर हकीकत बदल गई। मैं भाई के कमरे में नहीं, मेहमान खाने में रहती थी। भाभी ने साफ कह दिया, इनके असूल सख्त हैं। मैं मान गई। मेरी आंख भी बंद भी ना होती कि भाभी आवाज़ दे देती कि उठो, नाश्ता बना दो। मेरी बेटी अभी 4 माह की थी। भाभी से कहा कि थोड़ी देर बच्ची को पकड़ लो ताकि मैं हाथ पांव सीधे कर लूँ, तो इसने कहा, ये बच्ची मेरी नहीं, तुम खुद संभालो, काम भी करो और बच्ची को भी संभालो। मुझे कुछ समझ नहीं आता था। बेटी हर वक्त रोती रहती थी। शायद इसे भूख लगती थी या बीमारी ने घेर रखा था। बच्ची को गोद में लिए चूल्हा जलाती, आटा गूंदती, सालन बनाती, बर्तन मांजती। सर्दियों के दिन थे, पानी बर्फ़ जैसा होता, हाथ पांव सुन्न हो जाते, कपड़े धोते हुए उंगलियां शल हो जाती।
بیٹی کو زمین پر رکھنا گناہ سمجھتی تھی، اسی لیے ہر کام میں اسے ساتھ رکھتی۔ تھکن حد سے زیادہ بڑھ جاتی تو آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا جاتا۔ ایک رات بیٹی کا بخار تیز ہو گیا۔ بھائی سے کہا تو وہ بادل نخواستہ لے گیا۔ ڈاکٹر نے دوا دی، لیکن صرف ایک بار کی نرمی تھی، اس کے بعد پھر وہی بے اعتنائی تھی۔ بیٹی کا رات بھر رونا دھونا جاری رہتا، لیکن میری نیند ٹوٹتی نہ تھی، کیونکہ جسم کی ساری توانائی دن بھر کے کاموں میں ختم ہو جاتی۔ بیٹی کے رونے کی آواز بھی مجھ تک نہ پہنچتی۔ کبھی کبھی دل میں آتا کہ شوہر زندہ ہوتا تو سب کچھ مختلف ہوتا۔ وہ مجھے تکلیف میں دیکھتا تو خود تڑپ جاتا۔ وہ میرے ایک آنسو پر دنیا ہلا دیتا۔ اس کا پیار خالص ہوتا، اس کی توجہ مکمل تھی، اس کی محبت بے مثال تھی۔ میرے دل میں روز اس کی یاد تازہ ہوتی، اس کی باتیں گونجتی، اس کی ہنسی سنائی دیتی، اس کی خوشبو محسوس ہوتی۔ بھائی کے گھر میں خود کو مہمان سے زیادہ بوجھ محسوس کرتی۔ کسی سے دل کی بات کرنے کا موقع نہ ملتا، ہر وقت ڈانٹ سننے کو ملتی۔ کسی دن سالن میں نمک کم ہو جائے تو تانے ملتے، کپڑوں میں داغ رہ جائے تو طوفان کھڑا ہو جاتا۔ مجھے ماں باپ کی کمی شدت سے محسوس ہوتی۔ ان کے ہوتے تو شاید یہ سب کچھ نہ سہنا پڑتا، شاید کوئی سننے والا ہوتا، شاید کوئی شاباش دیتا۔ بھائی کو کہتے شرم آتی تھی، کیونکہ وہ خود بیوی کے زیر اثر تھا، اس کی زبان بھی کڑوی ہو چکی تھی۔ ایک دن بچی بہت بیمار ہو گئی، بخار سے کانپ رہی تھی۔ میں نے دوپٹے میں لپیٹ کر گود میں اٹھایا۔ باہر سردی کا عالم تھا۔ دوا لینے نکلی، لوگوں کی نظریں تکلیف دے رہی تھیں۔ ایک عورت اکیلی بچی کے ساتھ دوا کے لیے در بدر پھر رہی تھی۔ ڈاکٹر نے دوا دی، لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا۔ دل چاہا شوہر کی قبر پر جا کر چیخ چیخ کر سوال کروں کہ تم مجھے اس حال میں کیوں چھوڑ کر گئے؟ مجھے دشمنوں سے بچانے والا خود موت سے نہ بچ سکا۔ میرے درد کا کوئی مداوا نہ تھا۔ بیٹی کی معصوم آنکھوں میں سوال ہوتے تھے۔ وہ بھوکی ہوتی تو میرا دل کٹتا۔ اس کی مسکراہٹ کے لیے میں دن رات ایک کر دیتی۔ میری دعائیں صرف اس کی صحت اور سکون کے لیے ہوتی تھیں۔ میں نے اپنے خواب دفن کر دیے، اپنی خواہشات کو جلا دیا، اپنی جوانی قربان کر دی۔ میری زندگی کا مرکز میری بیٹی تھی۔ میں اس کی ماں بھی تھی، باپ بھی، سہارا بھی، چھاؤں بھی، سایہ بھی۔ میں نے اپنی تکلیفوں کو ہنس کر سہنے کا ہنر سیکھ لیا، لیکن کبھی کبھی دل کی دیواریں ٹوٹ جاتیں، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلتے تھے۔ میں چھپکے سے چھت پر جاتی، آسمان کو تکتی اور دل ہی دل میں شوہر سے باتیں کرتی۔ اب مجھے اسی گھر میں وقت گزارنا تھا، بیٹی کی پرورش کرنی تھی۔ میری آنکھوں میں اب خوابوں کی بجائے صرف ذمہ داریاں تھیں۔ میری ہر صبح بیٹی کی ہنسی سے شروع ہوتی، ہر رات اس کے سانسوں کی فکر میں گزرتی۔ مجھے کوئی شکایت نہیں تھی، بس ایک ادھورا پن تھا جو ہر لمحہ دل کو کاٹتا تھا۔ یادیں انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی، خاص طور پر وہ لمحے جو انسان کے دل میں خوشی کا سب سے خوبصورت احساس چھوڑ جائیں، یا پھر ایسی چوٹ دے جائیں جو زندگی بھر کا روگ بن جائیں۔ میرے دل میں آج بھی وہ لمحے تازہ تھے جب میرا شوہر زندہ تھا۔ میں اکثر اس سے کہتی تھی کہ اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو کیا ہوگا؟ اگر تم وطن پر قربان ہو گئے تو میں کیا کروں گی؟ وہ مسکرا کر کہتا تھا، کیوں پریشان ہوتی ہو؟ تمہارے بابا نے بھی تو یہی وردی پہنی تھی اور ساری زندگی اسی ڈیوٹی پر گزار دی تھی۔ آج بھی زندہ ہیں، صحت مند ہیں، تمہارے ساتھ ہیں۔ تو میں کہتی تھی کہ ہاں، لیکن سب کا نصیب ایک جیسا نہیں ہوتا۔ بہت سے لوگ شہادت پا جاتے ہیں، بہت سی بیویاں بیوہ ہو جاتی ہیں، بچے یتیم ہو جاتے ہیں۔ تب وہ کہتا تھا، شہادت موت نہیں ہوتی، شہید زندہ ہوتا ہے۔ شہادت تو فخر ہے، اور ایک سپاہی کی بیوی کے لیے بھی فخر کہ اس کا شوہر قوم کے لیے قربان ہوا۔ میں اکثر اس کی باتیں سن کے خاموش ہو جاتی، لیکن دل میں ہمیشہ کی انجانی سی بے چینی رہتی، جیسے کوئی انہونی میرے قریب ہے۔ اور ایک دن وہ انہونی میرے دروازے پر آ کھڑی ہوئی۔ ایک دن اسی طرح کا دن تھا جب کچھ اجنبی چہرے میرے گھر میں آئے۔ میں گھبرا گئی کہ یہ کون ہیں اور کیوں آئے ہیں، لیکن انہوں نے مسکرا کر کہا، ہم ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں آپ کے شوہر نے دشمن کی فائرنگ سے بچایا تھا اور اپنی جان قربان کر دی۔ ہم نے اللہ کے فضل سے اپنا گھر بنا لیا ہے، اور آج ہم نے سوچا کہ جو ہمارا محسن تھا
اس کی بیوی اور بیٹی کے لیے کچھ لے کر آئیں۔ وہ ایک خوبصورت سی ٹوکری لائے تھے جس میں میری بیٹی کے لیے نرم گرم کپڑے تھے، میرے لیے 2 خوبصورت سوٹ تھے، کھانے پینے کی کچھ چیزیں تھیں اور ایک لفافے میں کچھ نقد رقم بھی تھی۔ مجھے تو ایسا لگا جیسے اللہ نے میری فریاد سن لی ہو اور میرے شوہر کے صدقے میری مدد بھیجی ہو۔ میں نے دل سے ان کا شکریہ ادا کیا اور وہ لوگ چلے گئے، لیکن جیسے ہی وہ لوگ دروازے سے باہر نکلے، میری بھابھی اندر آئیں اور اس ٹوکری پر ہاتھ رکھ دیا، کہا کہ یہ سب ہمارے گھر کا سامان ہے، تمہیں اس میں سے کچھ نہیں ملے گا۔ میں نے کہا یہ تو میری بیٹی اور میرے لیے لایا گیا ہے۔ تو وہ کہنے لگی تمہیں تو ہم کھلاتے ہیں پلاتے ہیں، بس تمہارے لیے یہی کافی ہے، اور جو پیسے ہیں ان میں سے بھی تمہیں 500 سے زیادہ نہیں دوں گی۔ میں نے پھر التجا کی کہ بیٹی کے کپڑے تو مجھے دے دیں، آپ کے ہاں تو ابھی اولاد نہیں ہے۔ تو کہنے لگی کہ نہیں ہے تو کیا ہوا، کل کو ہو جائے گی، تب یہ کپڑے میرے بچے کے کام آئیں گے۔ اس کی باتیں سن کر میرا دل جل اٹھا، جیسے کسی نے میرے شوہر کی قربانی کی بھی تذلیل کر دی ہو۔ مجھے یاد آیا کہ ان کی شادی کو اتنے سال ہو گئے ہیں اور ابھی تک ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ سب رشتہ دار کہتے تھے کہ شاید یہ بانجھ ہے، لیکن وہ کہتی تھی ہم نے فیملی پلاننگ کی ہے اور اپنی مرضی سے بھی بچے نہیں چاہتے۔ ان کی پلاننگ سے بے خبر تھی، لیکن ان کی نیت مجھ پر ظاہر ہو چکی تھی۔ میں نے وہ 500 روپے لیے اور دل شکستہ ہو کر قریبی دکان پر چلی گئی۔ میں نے اپنی بیٹی کے لیے دودھ کا ڈبہ خریدا، کچھ پیمپر خریدے، کیونکہ میں اسے بغیر پیمپر کے سلایا کرتی تھی اور وہ بار بار بیمار ہو جاتی تھی۔ مجھے لگتا تھا اللہ نے میرے لیے ایک در کھولا، لیکن میری اپنی ہی بھابھی نے وہ دروازہ بند کر دیا۔ میں اس وقت خود کو بہت کمزور محسوس کرنے لگی، جیسے میرے شوہر کی شہادت کا کوئی مول نہ رہا ہو، جیسے میری حیثیت ایک بوجھ سے زیادہ کچھ نہ رہی ہو۔ میں نے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھایا اور اپنے دل کو تسلی دی کہ اللہ نے مجھے آزمائش میں ڈالا ہے، لیکن میں اس آزمائش سے سرخرو ہو کر نکلوں گی۔ میری بھابھی ہمیشہ میرے ساتھ مقابلے کرتی۔ مجھے یاد ہے جب ان کی شادی کے بعد میری شادی ہوئی تو وہ ہمیشہ کوشش کرتی تھی کہ میرے شوہر کے بارے میں کچھ منفی باتیں نکالیں یا میرے شوہر کی چھٹی کم ہونے پر طنز کریں۔ جب میں اپنے سسرال کی کسی خوشی کا ذکر کرتی تو وہ کہتی کہ تم تو خوش نصیب ہو، ورنہ اکثر لڑکیاں تو سسرال میں روتی ہیں، اور اب جب قسمت مجھے انہی کے رحم و کرم پر لے آئی تھی تو وہ دل کی بھڑاس نکالنے لگی تھیں۔ میں ان کی ہر بات برداشت کر رہی تھی، صرف اس لیے کہ میرے پاس کوئی اور راستہ نہ تھا، لیکن اندر سے میں دن بدن ٹوٹ رہی تھی۔ میری امیدیں کمزور ہو رہی تھیں اور میری دعائیں دن بدن لمبی ہوتی جا رہی تھیں کہ یا اللہ تو کوئی کرامت دکھا، یا اللہ مجھے کسی اور راستے کی روشنی دے دے۔ میں نے اپنے شوہر کی شہادت کو ہمیشہ فخر کا باعث سمجھا تھا، لیکن اب جب میں اپنی بیٹی کو 2 وقت کی روٹی اور ایک صاف کمبل دینے کے لیے ترس رہی تھی تو میں اللہ سے سوال کرنے لگی تھی کہ یہ فخر میرے کس کام کا جب میں اپنی بیٹی کے لیے ایک گرم چادر بھی نہیں لے سکتی۔ میرے شوہر کی قربانی کا صلہ بس اتنا سا تھا کہ اس کی بیوہ اور بچی ایک کمرے میں رہیں اور ان کا سامان چھینا جائے۔ میں ہر رات تکیے میں منہ دے کے روتی اور دل میں اپنے شوہر کو آواز دیتی تھی کہ کاش تم چلے نہ جاتے، کاش میری بیٹی کی پیدائش کے دن تم میرے ساتھ ہوتے تو آج میرے آنسو اتنے بے مول نہ ہوتے۔ اب میں اپنی بیٹی کے لیے جیتی تھی، بس اسی کے لیے۔ میری بھابھی کی بھابھی جب ہمارے گھر آئیں تو وہ عام دنوں کی نسبت کہیں زیادہ تیار ہو کر قیمتی کپڑے اور بھاری جویلری میں ملبوس تھی، جیسے کسی خاص تقریب سے سیدھی ہمارے گھر آ گئی ہو۔ میں نے سوچا تھا کہ شاید آج مجھے پھر وہی تماشا دیکھنے کو ملے گا جو اکثر ایسے مہمانوں کے سامنے میری بے قدری کی صورت میں پیش آتا ہے، لیکن حیرانی ہوئی جب میری بھابھی نے مجھے نہ صرف عزت سے صحن میں بچھی دری پر اپنے ساتھ بٹھایا بلکہ میرے لیے چائے بھی خود بنائی اور مجھ سے ایسے پیش آنے لگی جیسے میں اس کی چھوٹی بہن ہوں۔ وہ میری بیٹی کو بار بار گود میں لے کر پیار کرتی، ماتھے پہ بوسہ دیتی، اس کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ چومتی اور بڑی شفقت سے کہتی تھی یہ تو ہماری جان ہے، اور پھر اپنے انداز میں گویا بناوٹی رنج کے ساتھ کہنے لگی کہ اب سونیا کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ تو بہت دکھ کی بات ہے،
لیکن وہ ہماری ہی تو ہے، اب ہمارے ہی گھر میں تو رہ رہی ہے، اس کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ میرے دل میں جیسے کئی کانٹے ایک ساتھ چبھنے لگے۔ میں خاموش رہی، پہلے کی طرح سر جھکائے بیٹھی رہی۔ لیکن پھر جب اس کی بھانجی نے مجھ سے براہ راست مخاطب ہو کر پوچھا کہ واقعی بھائی تمہاری بھابھی تمہارا خیال رکھتی ہیں نا، تو میری خاموشی جیسے دم توڑ گئی۔ میں نہ جانے کیوں ایک دم بول پڑی، شاید اندر جمع دکھ نے راستہ نکال لیا تھا۔ میں نے کہا نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، 2 دن تک کھانے کو کچھ نہیں ملتا، میں خود اپنے لیے اور بیٹی کے لیے دکان سے چیزیں خرید کر لاتی ہوں۔ بھابھی نے جو چیزیں میرے لیے آئیں وہ بھی چھین لیں، بس 500 روپے دیے اور کہا کہ باقی کی تمہیں ضرورت ہی کیا ہے۔ یہ سنتے ہی وہاں جیسے خاموشی چھا گئی۔ میری بھابھی کا چہرہ زرد پڑ گیا، وہ سن ہو کر بیٹھ گئی اور فوراً بولی نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے، سونیا شاید کسی اور بات سے ناراض ہو گئی ہے، میں تو دل سے اس کی خدمت کر رہی ہوں، میرے لیے تو یہ بھی بیٹی جیسی ہے، بس کبھی کبھار تھوڑی سی تکرار ہو جاتی ہے، گھر کی باتیں ہیں، لیکن میں ہمیشہ اس کا خیال رکھتی ہوں۔ اس کی بھابھی نے بات سن کر ہلکا سا طنزیہ انداز اپنایا اور کہا اچھا جی، ویسے تم تو بڑی نرم دل ہو، لیکن کچھ چیزیں تو ظاہر ہو ہی جاتی ہیں نا، خاص طور پر جب کوئی دکھ سے گزر رہا ہو تو جھوٹ بولنے کی طاقت کم ہو جاتی ہے۔ میری بھابھی کے چہرے پر جیسے سیاہی چھا گئی۔ اس نے جلدی جلدی بات بدلی، کچھ بہانے بنائے اور پھر اس کی بھابھی تھوڑی دیر بعد رخصت ہو گئی۔ لیکن جیسے ہی مہمان باہر نکلی، میری بھابھی نے دروازے بند کرتے ہی مجھے گھور کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایسی نفرت تھی جیسے میں نے اس کا سب کچھ چھین لیا ہو۔ وہ کمرے میں آ کر میرے سامنے کھڑی ہو گئی اور بلند آواز میں بولی تمہیں شرم نہیں آئی؟ جس تھالی میں کھاتی ہو اسی میں چھید کر دیا۔ تم کیا سمجھتی ہو تم پر احسان کیا ہے ہم نے، تمہیں گھر میں رکھا ہے، اور تم ہو کہ مہمانوں کے سامنے ہماری عزت اچھال دیتی ہو۔ میں گھبرا گئی، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میری نیت صرف سچ بولنے کی تھی، لیکن شاید وقت اور جگہ غلط تھی۔ میں نے دھیرے سے کہا بھابھی میں معذرت چاہتی ہوں، شاید مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا، بس دل بھر آیا تھا۔ شام تک یہ بات بھائی تک بھی پہنچ گئی۔ وہ گھر آیا تو بھابھی نے شکایت کی، لیکن بھائی کچھ زیادہ نہیں بولا، بس تھکے تھکے لہجے میں بولا دیکھو میں باہر کے مسائل دیکھوں یا گھر کے جھگڑے، مجھے مت کہا کرو، جو کچھ ہے تم خود سنبھالو۔ 2 دن ایسے ہی خاموشی سے گزر گئے، کوئی کچھ نہیں بولا۔ مجھے لگا کہ شاید بات ٹھنڈی پڑ گئی ہے، لیکن میرا دل کہہ رہا تھا کہ یہ خاموشی طوفان سے پہلے کی ہے، کیونکہ میں جانتی تھی کہ بھابھی کی فطرت ایسی نہیں کہ کسی بات کو یوں ہی جانے دے، وہ ضرور کسی نہ کسی طریقے سے اپنا غصہ نکالے گی، اور اس کا نشانہ ایک بار پھر میں ہی بنوں گی۔ ایک دن پورا گزر چکا تھا اور میری بھابھی نے مجھے دنستہ طور پر کھانا نہیں دیا۔ میں نے بیٹی کو دوبارہ دودھ پلا کر بہلا لیا اور خود کو تسلی دے دی کہ شاید اتفاقاً بھول گئی ہوں، کیونکہ ویسے بھی وہ مجھے اکثر وقت پر کھانا نہیں دیتی تھی۔ لیکن جب دوسرا دن بھی بھوک میں گزر گیا تو جسم کمزور ہونے لگا، پیٹ میں درد شروع ہو گیا۔ رات ہو چکی تھی، اندھیرا پھیل چکا تھا۔ میری بیٹی بار بار روتی اور دودھ مانگتی رہی۔ میں نے دل تھام کر اسے تھپکیاں دیں، اس کے نرم سے چہرے پر ہاتھ پھیرا اور اسے چپ کروایا، اور جب شدت بھوک ناقابل برداشت ہو گئی تو میں دل پر پتھر رکھ کر کچن کے پاس گئی، جہاں میری بھابھی بیٹھ کر چائے پی رہی تھی۔ میں نے بہت آہستگی سے کہا کہ کچھ کھانے کو دے دیں، تو وہ چائے کا گھونٹ لے کر بولی اچھا اب کھانے کی طلب ہو گئی، لیکن تم تو سب کے سامنے کہتی ہو میں تو تمہیں کھانا ہی نہیں دیتی، تو پھر کیوں دوں تمہیں کھانا؟ میں نے اپنے لہجے میں نرمی رکھتے ہوئے کہا کہ بھابھی معاف کر دیں، میرے منہ سے بس نکل گیا تھا غلطی ہو گئی۔ وہ ہنسی اور بولی اسی منہ سے تو بدلہ لینا ہے، باتیں تو تمہارے منہ سے نکلتی رہتی ہیں، کھانا تمہارے منہ کے اندر نہیں جانے دوں گی۔ میں نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا کہ میری بیٹی چھوٹی ہے، دودھ پیتی ہے، اگر میں بھوکی رہوں گی تو اس کو دودھ نہیں ملے گا، مہربانی کریں میرے حال پر رحم کریں۔ لیکن اس نے ہنس کر کہا رحم چاہیے تو میرے پاؤں چاٹو، میرے جوتے صاف کرو، تب تمہیں کھانے کو کچھ ملے گا۔
मैं हैरत से इसका चेहरा देखती रह गई। मुझे समझने की ज़रूरत ही ना थी कि वो मजाक कर रही है या संजीदा, क्योंकि कोई भी इंसान ऐसा मजाक नहीं करता। मैंने बामुश्किल खुद को संभाला और सिर्फ इतना कहा, ये तो नाइंसाफ़ी है, गलत बात है। इस पर वो अकड़ कर बोली, हाँ है तो ऐसा ही, लेकिन मेरे घर में रहना है, मेरे किचन से खाना खाना है, तो ये सब तो करना पड़ेगा। मेरे पैर चाटो तो मैं अभी जाकर तुम्हें लजीज खाना निकाल के दूंगी। जैसे वो मुझे इंसान नहीं कोई गुलाम या हिवान समझ रही हो। वो मुझे आखिरी हद तक गिराना चाहती थी, मेरी इज़्ज़त को रोन देना चाहती थी और मुझे मजबूर कर रही थी कि मैं ख़ुद को जलील करके एक वक्त का खाना हासिल करूं। एक लम्हे को मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया, जिसम में कपकपी तारी हो गई। मेरे जहन में ये आया कि शायद यही कर लूँ, कम अज़ कम खाने को तो कुछ मिल जाएगा, मेरी बच्ची का पेट तो भर जाएगा। लेकिन फिर मेरे अंदर की खुददारी ने सर उठाया और मेरे जहन में आया कि नहीं, अल्लाह ने अगर पेट दिया है तो खाना भी वही देगा। और मैंने मजबूत आवाज़ में कहा, इतना गुरूर नहीं करना चाहिए जितना आप कर रही हैं। अल्लाह सब देख रहा है, जो इसकी राह पे चलता है वो कभी भूखा नहीं मरता। मैं हाफ़िज़े कुरान हूँ, मैं अल्लाह के सामने झुकती हूँ, किसी इंसान के सामने नहीं। भाभी ने तंजिया हंसी के साथ कहा कि फिर इसी अल्लाह से मांगो। मैंने कहा, हाँ मैं इसी से मांगूंगी। मैं वापस अपने कमरे में आ गई। मेरी बेटी मेरी गोद में थी। मैंने जाए नमाज बिछाई और कुरान उठाया। मैंने तिलावत शुरू की। मेरे लबों पर वही सुपारे जारी हो गए जो मुझे ज़ुबानी याद थे। मैं पढ़ती गई और साथ साथ मेरी आंखों से आंसू बह गए। दिल में अजीब सा सुकून भी था और गम भी कि दुनिया वाले कैसी आजमाइश में डाल देते हैं, लेकिन अल्लाह सब कुछ जानता है। मेरी बेटी मेरी गोद में सो गई। मैंने इसके बालों में हाथ फेरा और तिलावत जारी रखी। मुझे नहीं मालूम कितना वक्त गुजर गया, लेकिन एक सुकून सा महसूस होने लगा, जैसे कोई मेरी दुआ सुन रहा हो। पहले पहल तो भाभी दरवाजे के कोने में खड़ी तमाशा देख रही थी, जैसे कोई सीन चल रहा हो, लेकिन कुछ देर बाद वो चुपचाप वापस चली गई। शायद वो सोच कर गई थी कि अब मैं मान गई हूँ और वही होगा जो वो चाहती है। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि दरवाज़े पर दस्तक हुई। भाभी ने दरवाज़ा खोला तो सामने वर्दी पहने कुछ सिपाही खड़े थे। उन्होंने किसी का नाम लिया और जब मैंने सुना कि वो मेरा जिक्र कर रहे हैं तो मैं बाहर निकल आई। वो बड़ी नरमी से बोले कि आपके शोहर ने कुछ अर्सा पहले एक खुफिया अकाउंट खोला था जिसमें इसने बड़ी रकम जमा की थी। इसने अपनी मौत की सूरत में हदायत दी थी कि ये रकम सिर्फ़ आपको दी जाएगी। हम इसके दोस्त हैं। हमने इसकी बात को पूरा करने के लिए वक्त निकाला और ये अमानत आप तक पहुंचाने के लिए आए हैं। ये सुनकर तो मेरी आंखें हैरत से फैल गईं। मेरी सांस रुक सी गई। मैंने सवालिया निगाहों से इनको देखा तो वो मुस्कुराए और बोले कि आप हमारी बहन जैसी हैं। ये ले लीजिए। अकाउंट की तफसीलात, कुछ नकदी रकम और साथ ही आपके शोहर की सोने की घड़ी और अंगूठी भी हमारे पास थी। वो भी हम आपको देना चाहते हैं। हमें पहले आना चाहिए था, लेकिन हम कुछ ज़ाती मसरूफियात में उलझे हुए थे। देर से आने पर माजरत चाहते हैं। मैंने इनका शुक्रिया अदा किया और अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए आंखें बंद कर लीं। मेरी भाभी ये सब कुछ देखकर हैरत ज़दा रह गई, जैसे इसके पैरों तले से ज़मीन निकल गई हो। इसके चेहरे के तासुरात साफ बता रहे थे कि इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि अल्लाह ने यूँ खुले आम मेरे लिए मदद भेज दी थी। थोड़ी देर बाद मेरा भाई भी घर आ गया। इसने दरवाज़े पर सिपाहियों को देखा। इनसे पूछा भी था कि वो हमारे घर से क्यों निकल रही हैं। उन्होंने बताया कि वो मेरी मदद के लिए आए थे। मेरा भाई अंदर आया तो हैरान था। मेरे पास बैठा, मेरी बेटी को गोद में लिया और कहा कि भूल जाओ, सब कुछ घर में दो औरतें हों तो झगड़ा हो ही जाता है। मैंने कुछ ना कहा, खामोशी से इसके चेहरे को देखा और दिल में सोचा, अगर ये भाई होता तो माँ के पेट में ही मेरा साथ देता। मैंने हाँ में सर हिला दिया और कहा, अब कुछ नहीं होगा, मैंने फ़ैसला कर लिया है। अगली सुबह मैंने अपना सामान उठाया। मेरी बेटी मेरे साथ थी। मैंने किसी को कुछ नहीं बताया कि मैं कहाँ जा रही हूँ, ना भाई को ना भाभी को। मैं खामोशी से चली गई। दूसरे शहर पहुँची।
تو जेब में थोड़े से पैसे थे जो सिपाहियों ने दिए थे। कुछ नकदी थी, कुछ जेवर। मैंने एक छोटा सा कमरा किराए पर लिया जिसकी छत से बूंदें टपकती थीं। दीवारों पर नमी थी, पर वो जगह मेरी अपनी थी। मैंने पहली बार महसूस किया मैं किसी की मेहरबानी पर नहीं, अपनी मेहनत पर खाना खाऊंगी। मैंने सिलाई मशीन खरीदी क्योंकि मुझे कपड़े सीना आता थे। मैंने एक पुराने बाज़ार में एक दुकान से सिलाई मशीन सस्ते दामों खरीदी और कमरे में रख ली। मैंने एक छोटा सा बोर्ड दरवाजे पर लगा दिया कि यहाँ सिलाई का काम होता है। आगाज़ में कोई नहीं आया। दिन गुजरते गए। बेटी बीमार हो गई, दवाइयाँ लेनी थीं, पैसे ख़त्म हो चुके थे। मैंने अपने शोहर की घड़ी बेच दी। इस घड़ी को मैंने कभी पहनने की ख्वाहिश की थी, पर ज़रूरत ने मुझे मजबूरी की दीवार से लगा दिया। मैंने घड़ी बेचकर दवाइयाँ लीं, बेटी का इलाज करवाया। दिन ब दिन मेरी मेहनत रंग ले आई। एक दिन एक औरत आई, इसने 2 सूट सिलाई के लिए दिए। मैंने बड़ी मोहब्बत से इसके सूट सिलाई किए। इसने कहा कि काम अच्छा है, मैं और सूट लाऊंगी। वो गई तो मेरे दिल में उम्मीद जागी कि अल्लाह ने रास्ता खोल दिया है। अगले दिन वो औरत दोबारा आई, साथ एक और औरत को भी लाई। कुछ दिनों बाद मैं अपने मोहल्ले में मशहूर हो गई। मेरी सिलाई का चर्चा हो गया। लोग खुद आने लगे। ज़्यादा काम आने पर रात भर जाग के भी सूट सिए, कभी भूखी भी सोई, पर बेटी के दूध का इंतज़ाम हमेशा किया। मुझे किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मुझे फ़ख्र था, मेरे शोहर की याद मेरे साथ थी। वो पैसे जो इसने मेरे लिए बचा के रखे थे वही मेरी बुनियाद बने। मैंने अपनी बेटी का दाखिला एक अच्छे स्कूल में करवाया। मैं चाहती थी कि वो पढ़ लिख कर बड़ी इंसान बने। मुझे अक्सर रातों को वो दिन याद आते जब भाभी ने कहा कि मेरे पैर चाटो, तब खाना दूंगी। मैं तड़प जाती, आंखों में आंसू आ जाते, पर मैंने दिल में ठान लिया कि मैं अपनी बेटी को ऐसी नज़रों के सामने कभी नहीं लाऊंगी जहाँ इंसानियत को रोंद कर रोटी दी जाती है। मैंने इसकी तरबियत इस तरह शुरू की जहाँ वो हक़ और बातिल में फ़र्क समझे, वो किसी का दिल ना दुखाए। मैंने इसे सच बोलना सिखाया, झूठ से नफ़रत करना सिखाया। मैंने इसे कुरान भी सिखाया, नमाज का पाबंद बनाया। वो बड़ी होती गई। एक दिन मैंने इससे कहा, बेटा तुम्हें पता है तुम्हारे बाप ने ज़िंदगी के आखिरी वक्त में भी तुम्हारे लिए कितना सोचा था। इसने कहा, अम्मा मैं इन जैसा ही इंसान बनूंगी जो बज़ाहिर खामोश हो लेकिन अपने काम से पहचाना जाए। मैं खुश हुई कि मेरी तरबियत रंग ला रही थी। मैं अक्सर इसे बताती कि हमारे रिश्तेदारों ने कैसे हमारे साथ सलूक किया, पर वो कहती, अम्मा वो सब माजी है, मुझे सिर्फ़ आपका हाल अजीज़ है। मैं ये सुन के ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करती कि इसने मुझे एक बाहिम्मत बेटी दी। मैंने सोचा था कि जब वो जवान हो जाएगी तो मैं इसे खुद अपने शोहर के दोस्तों के हवाले से इस जगह ले जाऊंगी जहाँ इसके बाप ने मेहनत की थी, इसकी रहनुमाई की थी। मैं चाहती थी कि वो भी इनके नक्शे कदम पर चले, क्योंकि मेरा मानना था जिस इंसान ने मरने के बाद भी अपनी बीवी और बेटी के लिए इंतज़ाम किया वो दुनिया में कोई आम इंसान नहीं हो सकता। मेरे दिल में कई बार ख्याल आया कि मैं अपने रिश्तेदारों को बताऊं कि मैं कहाँ पर हूँ, पर फिर वही यादें सामने आ जाती। वो तल्ख़ लम्हे जब मैं घंटों कुरान पढ़ती, अल्लाह से मदद मांगती थी, और जब मेरी दुआएं कबूल हुईं तो मेरे दिल से यह ख्याल निकल गया कि मैं इन लोगों के पास दोबारा जाऊं। मैंने अपने दिल को वसी कर लिया, पर इनके लिए कोई गुंजाइश बाकी नहीं छोड़ी। मैंने ये सबक सीख लिया कि दुनिया में रिश्ता वही सच्चा है जो दुख में काम आए, बाकी सब दिखावे हैं। मेरी बेटी जब स्कूल से आती तो मेरा चेहरा चूमती, मेरे हाथ चूमती, कहती, अम्मा आप मेरे लिए सब कुछ हो। मैं जानती थी कि वो मेरी मेहनत का फल है। मैं दिन रात मेहनत करती रही ताकि इसके ख्वाब पूरे हों। कई बार लोगों ने कहा कि दूसरी शादी कर लूँ, एक सहारा मिल जाएगा, पर मैंने इनकार कर दिया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि कोई अजनबी मेरी बेटी के आस पास हो। मैंने ये भी सीखा कि अगर औरत चाहे तो अकेली भी पूरी दुनिया से लड़ सकती है, बस इसे अपने अल्लाह पर यकीन रखना होता है। मैंने ज़िंदगी से यही सीखा कि अगर अल्लाह देने पे आ जाए तो भाभी जैसे लोग सिर्फ तमाशाई बन जाते हैं। जो आज मुझे पैर चाटने को कह रही थी वो इस दिन देख रही थी जब मैं कुरान पढ़ रही थी, और अल्लाह ने इसी लम्हे मेरे लिए मदद भेजी। इस दिन के बाद मैंने अपने रब से कभी शिकवा नहीं किया।
کیونکہ وہی میرا سب سے بڑا سہارا ہے۔ اللہ پر یقین رکھنے والا انسان کبھی دوسروں کے آگے جھکنے پر مجبور نہیں ہوتا۔ جب سب دروازے بند ہو جائیں تب رب کا در کھلتا ہے۔ بھابھی کو سزا یہ ملی کہ اتنے برس گزر جانے کے بعد بھی وہ کبھی ماں نہ بن سکی۔ ڈاکٹرز نے کہہ دیا تھا کہ اب امید رکھنا بیکار ہے۔ بہت علاج کروائے، تعویذ کروائے، منتیں مانی، یہاں تک کہ وہ عورت جو دوسروں کی بیٹیوں کو کمتر سمجھتی تھی خود بانجھ ہونے کا طعنہ سننے لگی۔ رشتہ داروں نے آہستہ آہستہ دوری اختیار کرنا شروع کی۔ شوہر نے پہلے خاموشی اختیار کی، لیکن پھر ایک دن اس نے دوسری شادی کا فیصلہ سنا دیا۔ بھابھی کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ وہ جو دوسروں کو تنگ کر کے خوش ہوتی تھی آج خود دل کے ہاتھوں ٹوٹنے لگی۔ بھائی نے جس لڑکی سے شادی کی وہ سادہ سی گھریلو لڑکی تھی۔ وہ خاموشی سے گھر سنبھالنے لگی۔ بھابھی اب گھر میں ایک سایہ بن کر رہ گئی۔ کوئی مشورہ نہیں لیتا، کوئی بات نہیں کرتا، یہاں تک کہ نوکرانی تک اس کی بات سننے کو تیار نہ تھی۔ نئی بیوی نے کچھ نہ کہا، صرف اپنا کام کیا، اور اللہ نے اسے جلد ہی خوشی سے نواز دیا۔ جب خبر ملی کہ وہ ماں بننے والی ہے تو بھابھی کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، اور شاید پہلی بار اس نے دل سے کسی کے لیے خوشی محسوس کی۔ لیکن اندر سے ایک کھوکھ اٹھی جو برسوں سے دبی ہوئی تھی۔ وہ جو ایک وقت میں میرے لیے جوتے چاٹنے کی بات کرتی تھی آج خود محرومی کی راکھ میں جل رہی تھی۔ کبھی کبھی قدرت ایسے فیصلے کرتی ہے جو ظالم کو بے آبا سزا دے دیتی ہے۔ میں نے جب یہ سب سنا تو میرے دل میں کوئی خوشی نہیں ہوئی، نہ ہی انتقام کی تسلی ملی۔ بس ایک عجیب سی خاموشی نے دل کو گھیر لیا، جیسے کسی نے اندر جا کے کہہ دیا انسان جو بوئے گا وہی کاٹے گا۔ میری دعا ہے وہ عورت بدل جائے، کیونکہ ماں نہ بن سکنے کا دکھ میں جانتی ہوں، لیکن یہ بھی جانتی ہوں کہ کسی کو بے عزت کر کے خوشی نہیں ملتی۔ قدرت نے مجھے عزت بھی لٹا دی اور رزق بھی دے دیا اور سکون بھی، لیکن اسے وقت نے تنہا کر دیا۔ سبق یہی ہے کہ کسی کو کمزور سمجھ کر ستانا نہیں چاہیے، کیونکہ کل وہی کمزور آپ کی آزمائش کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ہماری آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید اس طرح کے سبق و آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔